बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान में पॉलिटिक्स तो पोलराइज हो ही चुकी है और पॉलिटिक्स में इंतशार और नफ़रत का पहलू इस कदर ज़्यादा आ गया है कि माजी में इसकी मिसाल नहीं मिलती। लेकिन अब देखा यह गया है कि कुछ ख़वातीन भी शाह से ज़्यादा शाह की वफ़ादार होते हुए या बनते हुए अपने आप को एक्सपोज कर रही हैं या एक दूसरे को एक्सपोज करते करते बुनियादी तौर पर वो ख़ुद को पब्लिक के सामने एक्सपोज कर रही हैं। और इस हवाले से हमारी बदकिस्मती है कि सोशल मीडिया में जो किरदार अदा किया जा रहा है, अब सोशल मीडिया पूरी दुनिया में है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारे यहाँ जिस तरीके से सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया जाता है वो मैं अब ये कहूँगा कि हमारी कौम जो है वो काबिल रहम है। ये वैसे ही है जैसे छोटा कोई मासूम बच्चा हो, उसके हाथ में आप ऐसे ख़तरनाक खिलौने दे दें जिन खिलौनों से खेलते खेलते वो अपनी ज़ात को नुकसान पहुंचा सकता है। कोई ऐसी ही सूरत हाल है हमारे सोशल मीडिया के साथ। माजरत के साथ लोगों के पास खाने को नहीं है लेकिन स्मार्टफोन ज़रूर है। लोगों को किसी चीज़ का मालूम नहीं होगा लेकिन वो पाकिस्तान में हर इशू पर, चाहे वो फॉरेन अफेयर्स हो, चाहे वो पॉलिटिक्स हो, चाहे वो इकोनॉमिक्स हो, कोई भी इशू हो, फॉरेन रिलेशन हो, उस पर वो तबसरा करना अपना हक समझते हैं। अब आपने नाम तो सुना होगा, अयान अली एक मारूफ मॉडल हैं। ये वही अयान अली हैं जो किसी ज़माने में करेंसी स्मगलिंग केस में गिरफ़्तार हुई थी। काफ़ी अरसा उन्होंने जेल में गुजारा। और एक खातून है जिनका नाम है जवेरिया सिद्दीक। आजकल सोशल मीडिया पर इनमें अल्फाज की, बयानात की जंग जारी है। मामला कहाँ से शुरू होता है? पहले मैं आपको ये बता दूं कि अयान अली का तारुफ मैंने आपको करवा दिया है। जवेरिया सिद्दीक जो है वो नामवर एंकर पर्सन जो है अरशद शरीफ उनकी अहलिया है। जहाँ तक मेरी मालूमात हैं वो एक फ़ोटो जर्नलिस्ट या फोटोग्राफर जिसे आप कह सकते हैं। उसके बाद अब वो सुना है कि वो तज्ज़ियाकार भी हैं। ज़ाहिर है एक मारूफ एंकर की अहलिया हैं तो कुछ ना कुछ तो तज्ज़िया करती होंगी। सिलसिला यहाँ से शुरू होता है कि जब शहबाज गिल पर मुबैना तौर पर तशद्दुद की बातें सामने आईं और उन पर जिनसी ज़्यादती के इल्ज़ामात जब उनकी पार्टी के रहनुमा इमरान खान ने लगाए तो इस पर अयान अली जो कि आजकल ट्विटर पर काफ़ी एक्टिव दिखाई देती हैं, उन्होंने एक ट्वीट किया। ट्वीट का आगाज़ फैज़ अहमद फैज़ के एक शेर से किया और उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं खातून होने के, मतलब उस ट्वीट का मफ़हूम मैं आपको बता देता हूँ कि मैं एक खातून थी, जिस कर्ब से मैं गुजरी हूँ आप क्या समझते हैं कि क्या मेरे साथ जेल में कोई ज़्यादती नहीं हुई होगी? क्या ज़्यादती करने की कोशिश नहीं की गई होगी? क्या मुझे ज़मीन फ़र्श पर नहीं सुलाया गया होगा? मेरे ऊपर तशद्दुद, जिस्मानी तशद्दुद नहीं किया गया होगा? लेकिन मैं इस तरह रोई नहीं। अब ये एक आम ट्वीट थी। अगर कोई जवाब देना चाहता तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोई खातून इस हवाले से जवाब दे सकती थी, लेकिन इसका बेड़ा जो है वो अपने सर उठाया जवेरिया सिद्दीक ने और उन्होंने पीटीआई की तर्जुमान होने के नाते एक ट्वीट कर दिया अयान अली के ख़िलाफ़। और यही नहीं, इसके बाद उन्होंने और भी बहुत से ट्वीट्स किए। मैं दो ट्वीट्स जो हैं जो मैं समझता हूँ कि मेरे नज़दीक तो वो भी काबिल एतराज़ हैं लेकिन इतने काबिल एतराज़ नहीं, लेकिन मैं आपके सामने वो ट्वीट्स पढ़ देता हूँ। जो पहला ट्वीट जो है वो जवेरिया सिद्दीक ने किया। वो लिखती हैं कि जनाब तुम दोनों, ये एक कुछ शमा जुनेजो हैं और अयान अली उनको मुखातब करते हुए जवेरिया सिद्दीक कहती हैं, तुम दोनों जिस मोहल्ले से हो
اور ہینڈلرز کون ہیں پورا پاکستان جانتا ہے۔ میں اپنا کام خود کرتی ہوں، مجھے کسی ریسرچر کی ضرورت نہیں۔ اور ہاں، ایک بھوکی ننگی غریب لیڈی اسمگلر ود فیک کاپیز آف برانڈز جو دوسروں کا پیسہ ڈیل کرتی تھی، اس کو محنت رزق حلال کا کیا معلوم، چل اب چھٹی کر۔ یعنی وہ مخاطب ہوتی ہیں ایان علی سے کہ تم ایک غریب بھوکی ننگی لیڈی اسمگلر ود فیک کاپیز وغیرہ، یہ آپ کو میں نے بتایا ہے جس طرح، یہ انہوں نے ایان علی پر الزام لگایا کہ بھوکی ننگی۔ اس کے بعد ایان علی جواب دیتی ہیں کون سے محلے سے؟ ہمارا یا شمع جنیجو کا تعلق مصطفیٰ ٹاور سے تو نہیں ہے۔ ویسے دیکھ کر خوشی ہوتی ہے کہ آپ اور صدیق جان میں صلح ہو گئی ہے۔ اس نے تو یعنی صدیق جان نے تو آپ کو سپر سپلائر والی بات واپس نہیں لی اور نہ ہی آپ کی شادی کا سیاق و سباق بدلا۔ یقیناً آپ ہی نے دل بڑا کیا ہوگا، ہونا بھی چاہیے، سچ میں آر کیسی۔ اب یہ مصطفیٰ ٹاورز، جو لوگ میرے فالورز یا ویورز اسلام آباد میں رہتے ہیں یا اسلام آباد سے جان پہچان ہے، وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ مصطفیٰ ٹاور F10 میں ایک بلڈنگ ہے، اس کی وجہ شہرت کیا ہے، ویکنڈ پہ وہاں پر کیا ہوتا ہے۔ اور صدیق جان کو آپ جانتے ہیں، اور آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا، یاد ہوگا کہ جب سی پیک کا ایک دورہ تھا گوادر میں تو وہاں پر ارشد شریف نے صدیق جان کو تھپڑ مارے تھے، اور وہ تھپڑ مارنے کی وجہ اب سامنے آ گئی ہے کہ یعنی انہوں نے جب صدیق جان نے بقول ایان علی کے جویریہ صدیق کو سپر سپلائر کہا تھا، اور اس کے بعد دونوں کی صلح بھی ہوگی، اور یہ کہتی ہیں کہ یہ آپ نے دل بڑا کیا ہوگا۔ اس کے بعد یہ کہتی ہیں کہ میں بھوکی ننگی، تم اپنا ریسرچر، یعنی ایان علی کہتی ہیں کہ تم، ایک ٹویٹ میں یہ کہتی ہیں جویریہ صدیق کو مخاطب کرتے ہوئے کہ تم جس دبئی میں گروپس کے ساتھ جاتی ہو یا جاتی تھی، آپ سمجھتے ہیں نا وہ جو گروپس جاتے ہیں خواتین کے دبئی کے مختلف ہوٹلوں وغیرہ میں، اس دبئی میں میں پیدا ہوئی ہوں، اور میں جن مغربی ممالک کے ویزوں کے لیے تم مختلف لوگوں کی سفارشیں کرواتی ہو، وہاں پہ پہلی مرتبہ برطانیہ میں اپنے والدین کے ساتھ جب گئی تھی تو میری عمر 6 ماہ کی تھی۔ اور پھر وہ آگے چل کے بتاتی ہیں اپنے بارے میں کہ میں پاکستان کی ہائیلی پیڈ سپر ماڈل رہی ہوں، میں دنیا کے ٹاپ میگزین کے فرنٹ کور پہ، فرنٹ پیج پہ آتی رہی ہوں، بلا بلا بلا۔ اب معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ دونوں خواتین ہیں، ایک ماڈل ہے، ایک جرنلسٹ ہے، یا خود کو جرنلسٹ کہلواتی ہیں، ایک نامور جرنلسٹ کی اہلیہ ہے۔ اب اگر ایان علی نے شہباز گل کے حوالے سے ٹویٹ کر دیا تھا تو جویریہ صدیق کو کیا ضرورت پڑی تھی کہ وہ ان کے پیچھے پڑ جاتی ہیں، اور بالآخر جویریہ صدیق کو ایان علی کو بلاک کرنا پڑا۔ اور ایان علی نے جو مٹی پلید کی ہے جویریہ صدیق کی، میں اس چیز کی حمایت نہیں کرتا، میرا تو ماننا یہ ہے، میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ کیا ہماری مشرقی روایات اس بات کی اجازت دیتی ہیں، کیا ہماری خواتین کو معذرت کے ساتھ اپنی ڈرٹی لینن پبلک میں دھونی چاہیے؟ اگر جویریہ صدیق ایان علی کے بارے میں یہ بات نہ کرتی کہ تم بھوکی ننگی کس محلے سے ہو، تو پھر انہوں نے وہ محلہ بھی وہ مصطفیٰ ٹاورز کا ذکر بھی کر دیا، اور مصطفیٰ ٹاورز، اب میں اور کیا بتاؤں، وہاں پر ویکنڈ پہ کیا کچھ نہیں ہوتا، اور وہاں پہ شریف لوگ بھی رہتے ہیں اس بلڈنگ میں، لیکن زیادہ تر جو ہے وہ یہی پارٹی والے جو لوگ ہیں اور اس طرح کے کماش کے لوگ ہیں۔ اگر یہ جویریہ صدیق پہلا قدم نہ اٹھاتی، پہلا وار نہ کرتی، تو پھر اس کے بعد آج ان کو ان الزامات کا سامنا نہ کرنا پڑتا، پھر میرے جیسے لوگوں کو، آپ جیسے لوگوں کو یہ معلوم نہ ہوتا کہ صدیق جان نے جویریہ صدیق کو اسلام آباد کی سپر سپلائر کہہ رکھا ہے۔
اور پھر یہی وجہ بنی جب ارشد شریف نے گوادر میں ان کو تھپڑ مارے اور معاملہ رفع دفع کرا دیا جائے۔ میں تو ہاتھ جوڑ کے کہوں گا اپنی تمام خواتین سے، تمام بہنوں سے، بیٹیوں سے، اب میری ماؤں کی عمر کی خواتین تو آبویسلی ٹویٹر استعمال نہیں کرتی، اور لیکن جس عمر کی خواتین بھی ٹویٹر استعمال کرتی ہیں، خدا را اس سوشل میڈیا کا سہارا لیتے ہوئے ایک دوسرے پر کیچڑ اور گندگی مت اچھالیے، اس سے آپ کی اپنی عزت خراب ہوتی ہے، معاشرہ تو دور کی بات ہے۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔